औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमल कामल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रोमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज़ करता है। तबीयत ख़राब होने की वजह से वीडियो अक्सर लेट हो जाती है क्योंकि मेरी हार्ट सर्जरी हुई और तबीयत नहीं ठीक रहती। अगर ये मैं वीडियो बनाता हूँ तो मेडिसिन वगैरह खा के वो सारे मामलात करके तो फिर मैं वीडियो बनाता हूँ अपने देखने वालों के लिए। आज मैं जो वजीफा आपको देने वाला हूँ, यकीन करें बड़ा ज़बरदस्त वजीफा है। बहुत सारे लोग जो हैं वो इतने परेशान हैं कि उनकी बीवियां रूठ के जो है वो घर बैठी हुई हैं और आने का नाम नहीं ले रही। सौ रिश्तेदारी का मामला होता है, बीच में किसी बहू की अपनी सास से नहीं बनती, सास की बहू से नहीं बनती, तो इस तरह करके घर जो है वो बर्बाद हो चुके हैं। और जो हमारे माशरे में एक बहुत बड़ा अलमिया है जिसे हम वट्टा सट्टा कहते हैं, वट्टे से यानी अपनी जो है बेटी किसी को दे दी और उधर से बेटी ले ली। ये बड़ा नाजुक मोड़ पे जो है वो दोनों जो करने वाले मियाँ बीवी हैं उनके लिए ये एक बड़े नाजुक मोड़ पे खड़े हो जाते हैं और उनके लिए बड़ी परेशानी है कि एक अगर रूठ के बैठी है तो फिर दूसरी जो है वो भी शर्त लगा के बैठ गई है। अगर थोड़ी सी घर में ऊंच नीच हो गई है तो फिर दूसरी जो है उसके साथ भी ऊंच नीच होगी और इस तरह के बड़े मामले सामने आते हैं और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होता है। बहरहाल आज का जो वजीफा है आपने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा कि कड़ी पत्ता एक बड़ा मशहूर कड़ी पत्ता है जिसे तेज पात भी कहते हैं। अक्सर मसालों में देखा होगा आपने। ये देखिए, ये मेरे हाथ में इस वक्त कड़ी पत्ते दो मौजूद हैं तेज पात के। अब तेज पात के दो पत्ते हैं और बीवी जनाब रूठ के बैठी है आपकी घर में और वापस आने का नाम ही नहीं ले रही। आप काफी कोशिश करते हैं लेकिन बीवी नहीं आती, वो कहती है मैंने नहीं आना। फिर इसमें दूसरा ये भी होता है कि जो आप किसी से मोहब्बत करते हैं वो भी रूठ के आपसे रूठ गई है, आपको ब्लॉक कर गई है और आपको खाया पिया और आपको जनाब टांग मार दी उसने। फिर बाज मर्दों में भी ऐसी गंदी आदत है कि औरतों की या लड़कियों की जिंदगी बर्बाद करके बाद में वो शादी करने से इनकार कर देते हैं। ऐसे लोगों के लिए ये बड़ा जबरदस्त अमल है। अगर आप ये अमल दिलजोई से बड़ी तवज्जो से आप करेंगे तो यकीन करें बड़ा बेहतरीन होगा। इसके दो तीन तरीके हैं। तरीका एक तो मैं आपको एक सादा सा तरीका समझा देता हूँ कि आपने कड़ी के दो पत्ते लेने, कड़ी पत्ता ये देख लें मेरे हाथ में कड़ी पत्ते हैं और जिसे तेज पात भी कहते हैं, अक्सर देगों में मसालों में डलते हैं ये। और आपने क्या करना है, सब्ज मार्कर ले लेना है, सब्ज मार्कर ले लेना है और जनाब 9 चंदा जो जुमेरात के बाद जुमा आएगा, जुमे वाले दिन आप कोई भी जुमा है, खैर पाबंदी तो नहीं है, किसी को इमरजेंसी है तो वो जनाब आप उसको वो इंतजार करेगा 1 महीने के बाद जनाब आपका 9 चंदा जुमा आ रहा है, तो नहीं आप ऐसे कीजिएगा। जुमे की पहली साथ सूरज निकलने के ठीक 10 मिनट बाद आपने सब्ज मार्कर लेना है। सब्ज मार्कर लेके कड़ी के पत्ते के ऊपर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख के नीचे अपनी बीवी का और उसकी मां का नाम लिख दें और नीचे लिख दें बेहक के या काबिजो, बेहक के या काबिजो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मतलूब की मां का नाम, यानी कि एक मिसाल के तौर पे आपने कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा और साथ ही अपनी बीवी का नीचे नाम लिख के बिन्नत फलां, उसकी मां का नाम लिख के नीचे लिखना बेहक के या काबिजो। ये आपने लिख कर तो दोनों पत्तों को जनाब आपने दूसरे पत्ते पे भी आप लिखें अपना नाम और अपनी वालदा का नाम, ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नीचे अपना लिखें, फिर अपनी मां का नाम लिखकर और इसी तरह आपने यही बेहक या काबिजो ये भी लिख देंगे तो बेहतर। अगर आप अपने पत्ते पे बेहक या काबिजो नहीं लिखेंगे तो कोई जरूरी नहीं है। आपने पत्तों को जनाब इस तरह करके आपस में मिला लेना है, यानी ये मिला लिया। मिलाने के बाद आपने सुर्ख रंग का धागा लेना है, सुर्ख रंग का धागा लेना है। इसको साइडों से यानी एक यहां से टांका लगा दे, एक यहां से टांका लगा दे, एक यहां से एक यहां से और यहां से आर पार करके आप एक लंबा सा यानी फुट लंबा धागा, मजबूत धागा लीजिएगा रजाइयों वाला, जो अक्सर रजाइयां नंगदी जाती हैं वो धागा बड़ा मजबूत होता है। उससे आपको जैसे कि ये दोनों पत्ते आपस में ये जुड़ जाएंगे तो आपने यहां टॉप पे इस जगह पे आपने बीच में सुराख किया या सुई से गुजारा और धागे से बांध के 1 फुट लंबा धागा कर लिया और जनाब आप चले जाएं बाहर। बाहर जाके आप किसी दरख्त के साथ ऊंची जगह पे या कोशिश करें किसी बच्चे को चढ़ा लें या खुद चढ़ जाएं तो ऊपर लटका के जनाब, ताकि ये हवा से जो है ना
یہ حرکت میں کرتا رہے. اور یقین جانیں اتنا تیز ہے, ایک لاجیکل علم ہے, یہ ایک لاجیکل علم ہے. تیز پتہ آپ کے سامنے, تیز پتہ اس کو کہا جاتا ہے یا کڑی پتہ کہا جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد جو لال دھاگا باندھا ہے تو یقین کریں اس میں آپ کی کنسنٹریشن ہے, اور آپ وہ جب دھاگا باندھیں گے تو امید ہے اسی وقت وہ حرکات اور سکنات میں عمل آنا شروع ہو جاتا ہے, اور جناب ادھر بیٹھی آپ کی بیوی کی چیخیں نکلنا شروع ہو جاتی ہے کہ میں کسی طرح اپنے گھر واپس جاؤں. اور بہت ساری خواتین اگر کرتی ہیں, ان کا جو خاوند ہے وہ روٹ کے, خیر خاوند تو نہیں اتنا روٹتے, اگر روٹ کے چلے بھی گیا تو وہ جلدی واپس بھی گھر آ جاتے ہیں کیونکہ ان کا اور کوئی تو ٹھکانا ہوتا نہیں ہے خاص. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ خاوند کے لیے کر رہی ہیں تو وہ خواتین جو ہے وہ باہر جا کے درختوں کے ساتھ تو نہیں لٹکا سکتی, تو وہ اپنے گھر کے کسی بالکنی میں یا برآمدے میں یا ایسی کھڑکی میں لٹکا دیں اسی کو, اور جناب جیسے جیسے حرکت کرے گا تو جناب خامن فوری واپس آ دے. ایک بچپن میں میرے ساتھ واقعہ گزرا, اور میں ایک عامل تھے, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, بڑے اتھینٹک اور بڑے بہترین عامل تھے. ان کے پاس اکثر عورتیں آیا کرتی تھی, جی ہمارے خامن گھر میں بھاگ جاتے ہیں اور واپس آتے نہیں ہیں, تو بیٹا بھاگ گیا, خامن بھاگ گیا, تو کیا کریں. وہ ایک تعویذ بنا کے دیا کرتے تھے, تعویذ سورہ کوثر کا بنا کے دیا کرتے تھے, اور کہتے تھے کہ اس کو آپ کوئی بھی چڑا اگر مرد بھاگا ہوا ہے تو چڑے کے گلے میں ڈال کے یا پاؤں کے ساتھ باندھ کے تو اس کو اڑا دیں, اور اگر بیوی جو ہے وہ گھر سے فرار ہے اور گھر جا کے اپنے میکے جا کے بیٹھی ہوئی آ نہیں رہی, تو وہ چڑیا کے پاؤں کے ساتھ یا گلے میں ڈال کے, تو پھر وہ اکثر کڑی پتہ بھی دیا کرتے تھے, کڑی پتہ بھی کر کے وہ دیا کرتے تھے اور کہتے تھے جائیں درختوں کے ساتھ لٹکا دے, اور وہ جناب فوری کام ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور آج یہ جو عمل میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں بالکل سچا ہے, بالکل حقیقت پر مبنی ہے. مارکل آپ نے سبز یوز کرنا ہے, دھاگا آپ نے لال یوز کرنا ہے, اور اسی طرح آپ جب یہ یوز کریں گے, اور پھر میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری خواتین جو سی ہیں وہ باہر درخت کے ساتھ تو باندھنا نہیں جا سکتی, اور نہ وہ چڑیا پکڑ سکتی ہیں نہ وہ چڑا پکڑ سکتی ہیں, تو لہٰذا ان کے لیے آسانی کے لیے یہ ہے کہ آپ اس کو اپنے گھر میں کہیں الماری میں یا صحن میں ایسی جگہ لٹکا دے جہاں پہ یہ ہوا سے حرکت کرتا رہے, اور جیسے جیسے یہ حرکت کرے گا اور جس کے لیے آپ نے کیا ہے اس کے دل میں حرکت ایسی پیدا ہونا شروع ہو جائے گی, اس کا ریورس گیئر لگے گا اپنے گھر آنے کو. تو لہٰذا آج کا جو عمل تھا وہ تھا کڑی پتے یعنی تیز پات, یہ پتے کے اوپر, اور بڑا اتھینٹک ہے, آزما کے دیکھ لیں. اس کا اور بھی بڑا زبردست طریقہ ہے کہ سورہ کوثر کا تعویذ لکھ کر, کڑی پتے کے اوپر تعویذ لکھ کر تو سورہ کوثر کا اور طالب و مطلوب کے جو سے وہ دونوں کے اعداد بیچ میں ڈال کے آپ بادی چال سے لکھیں, یعنی آتشی, یعنی اگر آپ آتشی بھی لکھ لیں گے تو ٹھیک ہے کیونکہ ہوا اور آگ کی دوستی ہے. آتشی چال لکھیں گے یا بادی چال لکھیں گے, وہی کڑی پتی کے اوپر دونوں تعویذ ایک ایک پتے پہ لکھ کے اسی طرح باندھ کے آپ لٹکا دیں تو وہ بھی اتھینٹک ہے, بڑا تیز کام کرتا ہے. تو اس کے اوپر سورہ کوثر چند مرتبہ آپ پڑھ دیں, چند سے مراد ہے 313 مرتبہ پڑھ دیں یا 2754 مرتبہ پڑھ دیں تو زیادہ اتھینٹک ہے اور پاورفل یہ عمل ہے. یہ آج کا جو میرا وظیفہ ہے یہ میں نے آپ کو دیا ہے, اور آپ کوشش کر کے دیکھ لیں, انشاءاللہ بڑا بہترین اس کا رزلٹ ہے. یہ جس کو بھی کر کے دیا ہے اس نے خوشخبری سنائی ہے کہ جی عمل کام کر گیا. تو لہٰذا آپ لوگ کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگوں سے نہیں ہوتا تو آپ مجھ سے بھی واٹس ایپ کے ذریعے رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں, تو میں بتانے کے لیے تیار ہوں. لیکن ان لوگوں کو بتانے کے لیے تیار ہیں جو بڑے سیریس لوگ ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جی خام خواہ فون کر کے تنگ کرنا شروع کرتے ہیں, خام خواہ ہی یعنی بغیر کسی مقصد سے ہمیں فلانے علم کی اجازت دے دیں, فلانے چلے کی, فلانے وظیفے کی. اس طرح اجازتیں نہیں ہوتی, اجازتیں ہوتی ہیں ٹریننگ کرنے سے. جب آپ ٹریننگ کریں گے, جب آپ کی ٹریننگ مکمل ہو جاتی ہے تو اس کی میں کوئی فیس لیتا ہوں کہ آپ کو میں ٹریننگ دوں اور فیس دوں. کوئی بھی حاضری کا عمل کرنا ہے تو اس کے اوپر میں آپ کو ٹریننگ دوں اور کوئی حاضری کا علم کراؤں. تو بہت سارے لوگ اتنے نالائق ترین لوگ آن لائن ہو جاتے ہیں, یقین کریں کہ وہ بس فون کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہمیں جی فلانے علم کے نہ نام بتایا, نہ کوئی طریقہ کار, نہ تعارف کرایا, اور پھر بعد میں جب انہیں کہتے ہیں کہ تعارف ہو پھر وہ جی ہمیں بھول گئے ہیں. یعنی اتنے نالائق لوگ ہیں, میں ان کو نالائق لوگ کہتا ہوں. لہٰذا دوسری یہ بات ہے کہ میرے نام سے بے شمار اکاؤنٹ جو ہے یوٹیوب پہ بھی کھلے ہوئے ہیں, اور ٹک ٹاک کے اوپر بھی لوگوں نے جناب میری ویڈیو کو ایڈٹ مکسنگ کر کے تو اپنی ویڈیوز بنا کے اپنے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کے نام سے, پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کے نام سے. آج کل یوٹیوب پہ بھی ایک ایسا آ گیا ہوا ہے پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کے نام سے. تو جو اتھینٹک اور اوریجنل
جو چینل ہے یہ آپ اس وقت جو دیکھ رہے ہیں عامل کامل ٹی وی، یہ میرا اوریجنل ہے، ذرا دھیان سے اور میری ویڈیوز ٹھیک ہے کریں، وائرل کریں، مجھے کوئی نہیں، میری شہرت میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کے ساتھ آپ لوگ فراڈ کرتے ہو وہ اچھا نہیں ہے، یہ غلط بات ہے۔ تو لہٰذا دیکھنے والوں کی بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ ذرا دھیان سے میرے نام سے ٹک ٹاک، میرے ٹک ٹاک پہ کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، کوئی وظیفوں کا کوئی اکاؤنٹ نہیں بنایا ہوا ٹک ٹاک پہ، کوئی عامل کامل ٹی وی کے علاوہ کوئی دوسرا کوئی ٹی وی چینل نہیں ہے میرا، یہی عامل کامل ٹی وی چینل ہے جس کو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت۔ تو لہٰذا میں امید کرتا ہوں آج کا میرا جو وظیفہ ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اور اس کو آپ کریں، آزما کر دیکھیں، پھر مجھے فیڈ بیک دیں انشاءاللہ۔ بشرط زندگی، طبیعت بہت زیادہ خراب رہتی ہے، بشرط زندگی دعا کیجیے گا دوبارہ آپ سے ملاقات ہو۔ نئی ویڈیو تک پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔